सदर आसफ अली जरदारी कोयटा रवाना और हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 4 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब रवाना हो चुके हैं। दोनों के क्या मामलात हैं, क्या वजूहात हैं, वो हम आपके सामने रखते हैं। उसके अलावा नाज़रीन, अमेरिका ने जो जंग बंदी कराई थी, वो जंग बंदी की शराइत को तोड़ते हुए इसराइल जो है वो 2 बार हमले कर चुका है। गुज़श्ता अफ्तारी के टाइम, गुज़श्ता रोज़ भी, ये भी हम आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा नाज़रीन, हसन नवाज़ के ऊपर बरतानिया में जुर्माना आयद हुआ है। 52 लाख पाउंड का जुर्माना आयद किया गया है। ये क्या मामला है, ये भी हम आपके सामने रखते हैं। इमरान खान ने दहशतगर्दी के हवाले से क्या कहा, वो भी हम आपके सामने रखेंगे। और जो अलामिया जारी हुआ, जो सलामती कमेटी का इजलास था, उसके इख्तिताम पर जो अलामिया जारी हुआ, वो भी हम आपके सामने रखते हैं। इसके अलावा नहरों के खिलाफ सिंध भर में जलसे जुलूस जारी हैं, वो भी हम आपके सामने रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, हमारे वज़ीर आज़म जो हैं वो वफ़द के हमरा 4 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब रवाना हो चुके हैं। उनका कहना ये था कि सरमायाकारी बढ़ाने और मईशत में तावन बढ़ाने के लिए वो ये दौरा कर रहे हैं। और मोहम्मद बिन सलेमान जो हैं, उनकी मुलाकात मुतवक्के है। अब ये देखना होगा कि ये 4 रोज़ा दौरा जो है उसमें कितना मईशत को फ़ायदा होता है और कितनी सरमायाकारी आती है, ये उनके दौरे के बाद पता चलेगा। उसके बाद नाज़रीन, सदर जरदारी जो हैं वो कोयटा रवाना हो गए हैं। वहाँ एक सलामती कौंसिल का, यानी कि जो अमन आमा है, दहशत गर्दी के मुतालिक जो अमन आमा का एक इजलास है, उसमें शिरकत के लिए वो रवाना हुए हैं। वो कोयटा इसलिए गए हैं कि उसमें शिरकत की जाए। तो उनके हमरा बिलावल भुट्टो जरदारी भी उनके हमरा हैं। तो इसके अलावा नाज़रीन, हसन नवाज़ जो हैं, उनके ऊपर जो है वो कोई काफ़ी अरसा दराज से उन्होंने टैक्स अदा नहीं किया था। तो तकरीबन जो है वो 92 लाख पाउंड जो है वो उनके ऊपर जो टैक्स ड्यू था, जिसके उनके खिलाफ जो है वो प्रोसेस जारी था। तो अब जो है ताज़ा उनके ऊपर जो जुर्माना आयद किया गया है, वो 52 लाख पाउंड का जुर्माना आयद कर दिया गया है। और ये टैक्स की जो बरतानिया की कोई वेबसाइट है, उस पर ताज़ा तरीन अपडेट मौजूद है, जो आप देख सकते। इजलास सलामती कौंसिल का गुज़श्ता रोज़ हुआ था। वो रात को देर से जब वीडियो मैंने अपलोड कर दी थी, तो बाद में अलामिया जारी हुआ। तो उस अलामिया में, यानी अपने अल्फाज में बता देता हूँ कि हमारे जो आर्मी के चीफ हैं वो भी शामिल थे, और वज़ीर आज़म भी, और तमाम जो MNA MPA से और सब पार्टी अहदेदारान जो थे वो सब शामिल थे, सवाए PTI के। तो जब ये इख्तिताम को पहुंचा तो वहाँ जो ब्रीफिंग दी गई, खुफिया अदारों के जो सरबराह थे, उन्होंने तमाम दहशत गर्दी के हवाले से जो भी मालूमात सब फराम की और मौजूदा सूरत हाल पर रोशनी डाली और ब्रीफिंग दी। तो उसके बाद मुत्तफ़िका फ़ैसला हुआ, और वज़ीर आज़म जो हैं उन्होंने कहा कि तमाम सियासी लीडरान हैं, तमाम ओहदेदारान हैं, तमाम इजलास जो हुआ है, सब इस पर मुत्तफ़िका राय रखते हैं और मुत्तफ़िका फ़ैसला किया गया है कि दहशत गर्दों के साथ जो है आईनी हाथों से निपटा जाएगा और कोई भी कसर उठा नहीं रखी जाएगी। और उन्होंने इस चीज़ का भी अफसोस ज़ाहिर किया कि PTI ने इसमें शिरकत नहीं की। तो
تو اس پر انہوں نے افسوس ظاہر کیا۔ اس کے علاوہ ناظرین، ہمارے جو چیف آف آرمی سٹاف ہیں انہوں نے کہا کہ فتنہ الخوارج جو ہیں اس کے لیے دو رائے نہیں ہونی چاہیے اور ان کا کلا کما کرنا ضروری ہے اور سب کو متفقہ رائے سے ساتھ دینا چاہیے، اور جو ہمارے علماء ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اس میں کردار ادا کریں کہ یہ جو اسلام کا مسخ شدہ چہرہ جو ہے وہ پیش کرنے والے لوگ ہیں وہ ان کو اسلام کی صحیح جو ہے وہ شکل سامنے لائیں اور ان لوگوں کو، ایسے لوگوں کو علماء جو ہیں وہ بے نقاب کریں۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ اب فیصلہ جو ہے ہو چکا ہے کہ ہم نے ان کے ساتھ جنگ جاری رکھنی ہے اور جو بھی لوگ ان میں ملوث ہیں ہم اس جنگ کو ان کے گھروں تک پہنچائیں گے۔ تو یہ ہمارے چیف آف آرمی سٹاف ہیں انہوں نے کہا، اور انہوں نے ایک اور بھی بات کہی کہ یہ جو گورننس کا جو ہے اس کی وجہ سے بھی، یعنی کہ ہمارے جو شہداء ہیں ان کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے، اور یہ بھی ان کو شکوہ تھا کہ بیڈ گورننس کی وجہ سے بھی حالات جو ہے وہ خراب ہوتے ہیں۔ تو یہ ہمارے آرمی چیف جو تھے انہوں نے کہا۔ اور اس کے بعد ناظرین، گزشتہ روز پی ٹی آئی کی ملاقات ہوئی، اس میں علیمہ خان اور دیگر بیرسٹر گوہر وغیرہ ان کی ملاقات ہوئی، تو انہوں نے عمران خان کو سب کچھ بتایا۔ تو علیمہ خان جو ہے انہوں نے جو بتایا ہے وہ یہ کہ عمران خان کو جو ہے وہ نہ کوئی ٹی وی دیکھنے کے لیے دی جا رہی ہے نہ کوئی اخبار پہنچ رہی ہے۔ تو ان کا کہنا تھا کہ یہ سب کو الگ الگ آدھا آدھا گھنٹہ ٹائم دیا جاتا ہے، بشرا بی بی کو یا ہمیں اور دیگر جو ہیں الگ الگ ٹائم دیا جاتا ہے، مگر سب کو جو ہے وہ انہوں نے آدھا گھنٹہ ٹائم دیا، جو ہم نے احتجاج کرتے ہوئے اس کو پونے گھنٹے تک لے گئے۔ تو وہ انہوں نے کہا کہ عمران خان کو ہم نے جب یہ سارے معاملات بتائے ان کو کسی چیز کا علم نہیں تھا، انہیں لا علم رکھا گیا تھا۔ ہم نے جعفر ایکسپریس کے بارے میں بتایا کہ جو ان پر دہشت گردی کا اٹیک ہوا تو انہوں نے شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ بیرسٹر گوہر نے بھی جو بتایا ہے وہ عمران خان کو انہوں نے جو اے پی سی جو ہے یہ کمیٹی کا اجلاس تھا اس کے متعلق بتایا اور اپنے بائی کاٹ کے متعلق بتایا، تو انہوں نے کہا کہ آپ نے یہ درست فیصلہ کیا ہے، تو انہوں نے ان کے فیصلے کی تائید کی ہے۔ تو یہ عمران خان کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹ ہے۔ اور ناظرین، آپ کو بتا چکے ہیں کہ اسرائیل جو ہے وہ اب جو امن معاہدہ ہوا تھا وہ ایک طرف رکھ دیا ہے، بالا طاق رکھتے ہوئے امن معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے وہ حملے کر رہا ہے، اور 2 روز کے سحری کے وقت حملہ ہوتا ہے اور یہ 2 روز سے حملے جاری ہیں، اور اس میں 400 افراد غزہ میں شہید ہو چکے ہیں، جس میں بچے بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں، مرد بھی ہیں، تو متعدد جو ہیں زخمی ہیں۔ تو یہ حالات غزہ میں پیدا ہو چکے ہیں۔ کیا آنے والے دنوں میں امریکہ یہ مستقل جنگ بندی کرا سکے گا؟ یہ آنے والے وقت میں دیکھنا ہوگا۔ تو یہ ناظرین تازہ ترین اپڈیٹ تھی، اور سندھ کے حوالے سے ناظرین آپ کو بتا چکے ہیں کہ جو دریائے سندھ سے نہریں نکالے جانے کا معاملہ ہے اس پر سندھ میں احتجاج جو ہے وہ جاری ہے۔ عوام جو ہے وہ اپنا ریلیاں نکال رہی ہے، احتجاج کر رہی ہے، اور سندھ کے تقریباً شہروں میں یہ سلسلہ جو ہے جاری ہے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ جب ہم ناظرین راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔